अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं 6 क्लास? आप ठीक हैं? इंशाल्लाह हम सबक पढ़ेंगे मुताला कुरान। और अगर आपने मेरी वीडियो सुनी, इसको अच्छे से आपने देखा, तो इंशाल्लाह मुताला कुरान आपके लिए इंतहाई ईजी हो जाएगा इसको याद करना। और मैं बहुत आसान अल्फाज में आपको समझाऊंगी। इंशाल्लाह जो समझाऊंगी वो आपके माइंड में उतरता जाएगा। यूँ आपको बहुत आसानी के साथ अपनी मुताला कुरान पाक याद हो जाएगी 6 क्लास के लिए। और 6 क्लास का जो सिलेबस स्टार्ट हो रहा है वो है सूरत फातिहा से स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहले आती है सूरत फातिहा। अब सूरत फातिहा जो है, इसका ये फातिहा नाम रखने की वजह और इसका तारफ़ हम पढ़ते हैं, ठीक है। फातिहा का मानी है खोलने वाली, इफ्तिताह आगाज़ करने वाली। फातिहा का क्या मानी है? खोलने वाली या इफ्तिताह या आगाज़। ये तीनों वर्ड में से कोई एक वर्ड आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वो इसलिए कि कुरान पाक की ये शुरू की सूरत है। कुरान पाक सूरत फातिहा से स्टार्ट होता है ना, इसलिए इस सूरत का नाम सूरतुल फातिहा रखा गया है कि इससे कुरान पाक का आगाज़ हो रहा है, इससे कुरान पाक का इफ्तिताह हो रहा है। ये आगे कुरान पाक को खोल के बयान कर रहे हैं। और दूसरी बात ये हो गया इसका नाम रखने की वजह। और दूसरी बात, ये सूरत मक्का मुकरमा में नाजिल हुई थी। जब हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में थे ना, हिजरत नहीं की थी अभी, तो मक्का में ही रहते थे, तो ये सूरत नाजिल हो गई थी। और दूसरी बात, मैं आपको एक बात बताऊं कि इस सूरत के कई नाम है, ये बहुत फजीलत वाली सूरत है। अब एक इसका नाम है उम्मुल कुरान। उम्मुल कुरान, वैसे कहते हैं माँ को, जो असल होती है। तो कुरान पाक के अंदर जितनी तालीम दी गई है, जो हुक्म दिए गए हैं, वो सारे के सारे इस सूरत में मौजूद है। इसके थोड़े से वर्ड के अंदर मौजूद है, इसलिए इसको उम्मुल कुरान भी कहते हैं, एक नाम। दूसरा नाम है उम्मुल किताब। फिर उम्मुल किताब की सबसे असल चीज़ को कहते हैं। फिर इसका नाम है सूरत शिफा। सूरत शिफा तब कहते हैं ना, किसी को कोई बीमार हो जाता है, सर में दर्द होता है, वो क्या करते हैं? इसको दम डालने, जो दम डालने वाला बंदा होता है ना, वो इस सूरत को पढ़ के दम डालता है। इस सूरत को पढ़ के 3 दफ़ा 7 दफ़ा पढ़ के फूंकने से जो बीमार इंसान होता है ना, वो जो उसको बड़ा आराम आता है, उसको बड़ा सुकून फील होता है, ठीक है। इसलिए इसको सूरत शिफा भी कहते हैं। 3 नाम मैंने आपको बताए, कौन कौन से? उम्मुल कुरान, उम्मुल किताब और सूरत शिफा। और इसके बाद इसकी तिलावत हर नमाज में की जाती है, हर रकात में की जाती है। देखिए, अगर हम 4 रकात वाली नमाज़ पढ़ते हैं, चारों रकातों में सूरत फातिहा पढ़ते हैं, इसलिए इसको सूरत सलात भी कहते हैं। कितने नाम हो गए? 1 2 3 4 नाम हमने इसके पढ़ चुके हैं। सूरत सलात भी कहते हैं। और इसका एक नाम सूरतुल मुनाजात भी है। मुनाजात का मतलब होता है अल्लाह से मांगना, अल्लाह की तारीफ़ करना, अल्लाह से बातें करना, अल्लाह से भलाई मांगना, ठीक है। इस सूरत में दुआ मांगने का तरीका सिखाया गया है। और छठा नाम, इसे सूरतुल हम्द भी कहते हैं। क्यों हम्द? इसलिए कि इसमें अल्लाह पाक की हम्द की गई है, तारीफ़ की गई है अल्लाह पाक की। हम पढ़ते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। और रहमान रहीम, बड़ा मेहरबान। अब कितने नाम हमने इसके पढ़े? उम्मुल कुरान, उम्मुल किताब, सूरत शिफा, सूरत सलात, सूरत मुनाजात, सूरत हम्द। ये 6 नेम हमने पढ़े। और उसके बाद इस सूरत का हमने तारफ़ ये पढ़ा है। अच्छा, वजह तस्मिया और तारफ़ हमने पढ़ा है। अब उसके बाद इसका मरकज़ी मज़मून, इसका बुनियादी मज़मून क्या है? समरी जिसको बोलते हैं ना, वो पहली बात यह है कि अल्लाह ताला की तारीफ़ और शुक्र का बयान है इसमें। दूसरी बात, इंसान की बंदगी किसको कहते हैं? इबादत। बंदगी करना, इबादत करने का इज़हार है। कैसे इज़हार है? इय्याका नअबुदु, अल्लाह मैं तेरी ही इबादत करता हूँ। और अल्लाह ताला से अदायत और इस्तकामत की दुआ मांगने का बयान है। पढ़ते हैं ना, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमको सीधे रास्ते पर चला, ठीक है ना। और चौथी बात, सूरतुल फातिहा में अब
اپنے ساتھ پوری امت کے لیے دعا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, پوری امت کے لیے دعا کی جاتی ہے. دیکھو, اہدنا الصراط المستقیم, ہم کو چلا سیدھے راستے پر. یہ نہیں ہے مجھے چلا, ہم سب مسلمانوں کو چلا. اور 5ویں بات آخر میں انعام یافتہ بندوں کے راستے پر چلنے کی دعا کا ذکر ہے. انعام, اس سے انبیاء کرام مراد ہیں, صدیقین مراد ہیں, شہداء مراد ہیں, صالحین مراد ہیں, جو بڑے نیک لوگ. انبیاء کرام کے بارے میں تو آپ کو پتہ ہے نا, صدیقین سچے جنہوں نے ہمیشہ سچ بولا ہے, شہداء جو شہید ہوئے اللہ کے راستے میں لڑتے ہوئے, صالحین نیک عمل کرنے والے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے اوپر اللہ نے بڑا انعام کیا. کیا انعام کیا ہے؟ اللہ نے دنیا میں بھی ان کو عزت دی ہے, اور آخرت میں بھی اللہ پاک ان کو بڑا درجہ عطا فرمائے گا. تو دیکھو اس صورت میں کتنی پیاری دعا مانگی گئی ہے, کتنی پیارا. پہلے اللہ کی تعریف ہوتی ہے, پھر انسان اپنی بندگی کا اظہار کرتا ہے, پھر اللہ سے دعا مانگتا ہے, پھر اتنے اچھے لوگوں کے راستے پر چلنے کی ریکویسٹ کرتا ہے اپنے اللہ کے آگے. ٹھیک ہے, اور اس میں پڑھتے ہیں نا اعوذ باللہ, پھر پڑھتے ہیں اب تعوذ بھی ہم اس میں پڑھتے ہیں. آپ دیکھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کی بڑی فضیلت ہے. دیکھو شیطان کی سب سے بڑی یہ چال ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا پیغام اس کے بندوں تک نہ پہنچے. اب قرآن پڑھنے سے اعوذ باللہ پڑھنے کی کیوں حکم ہے؟ کہ شیطان کی چال ہوتی ہے یہ جو اللہ کا پیغام ہے نا قرآن پاک, یہ اس کے بندوں تک نہ پہنچے. قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے تحفظ پڑھنا اس لیے ضروری ہے کہ تحفظ پڑھ لینے سے انسان شیطان مردود کے شر سے نکل کر اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جاتا ہے, اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے, اور اس سے دور ہو جاتا ہے انسان. ٹھیک ہے, اس کے بعد اب اس سورت کی ہم فضیلت پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, سورت فاتحہ کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورت الفاتحہ جیسی کوئی دوسری سورت نہ تورات میں ہے, نہ انجیل میں ہے, نہ زبور میں ہے. ان پہلی کتابوں میں اس جیسی صورت نہیں ہے, اور نہ قرآن پاک میں اتری. باقی صورتیں بھی ایسی ہیں لیکن اس صورت کی فضیلت بہت زیادہ ہے. یہ ترمذی شریف ایک حدیث کی کتاب ہے, اس کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث لکھی ہوئی ہے. ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے فرمایا تمہیں قرآن کی صورتوں میں سے ایک عظیم ترین مطلب بہت اچھی بہت بڑی صورت نہ سکھاؤں؟ پھر آپ نے فرمایا وہ سورج یعنی الحمدللہ رب العالمین ہے. 7 مثانی ہے جو 7 دہرائی جانے والی آیات ہیں. دہرائی جانے والی کیسی آیات ہیں؟ اس میں اندر 7 آیات ہیں نا, اور نماز میں دہرائی جاتی ہیں نہیں, اور رکعات میں دہرائی جاتی ہے, اس لیے اس کو 7 مثانی کہتے ہیں. یہ بار بار دہرائی جاتی ہے. ٹھیک ہے, اور یہی قرآن العظیم ہے جو مجھے عطا کیا گیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 ایسے نور دیے گئے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کسی کو نہیں دیے. وہ کون سے 2 نور تھے؟ سورت فاتحہ اور سورت بقرہ کی آخری آیات. ٹھیک ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 نور کون سے دیے گئے؟ سورت فاتحہ اور سورت بقرہ کی آخری آیات, مطلب اس کا آخری رکوع. ٹھیک ہے, کسی بھی جائز عمل سے پہلے تسمیہ پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ عمل اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع کیا جا رہا ہے اور اس کی رضا کے لیے کیا جا رہا ہے. اب پہلے پیچھے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کی ہم نے وہ کیوں پڑھی جاتی ہے؟ کہ شیطان کی چال سے ہم بچ جائیں. اب بسم اللہ الرحمن الرحیم کیوں پڑھتے ہیں؟ کہ ہر اچھا عمل کرنے سے پہلے اللہ کے نام سے وہ شروع کیا جائے, اسی کی رضا کے لیے کیا جا رہا ہے. جو عمل اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع کیا جاتا ہے نا, اس میں اللہ تعالیٰ برکت اور اللہ کی برکت اور مدد شامل ہو جاتی ہے. سب سے پہلی وہی بھی رب کے نام سے ہی ہے, پڑھو. اقرا بسم ربک الذی خلق پڑھتے ہیں نا. اب آ گیا جی, اب اس کی ہم ترجمہ پڑھتے ہیں سورۃ فاتحہ کا. یہ پیچھے ہم نے اس کی ساری تعریف پڑھی تھی. ٹھیک ہے, الحمد تمام تعریفیں للہ اللہ کے لیے ہیں, رب جو رب ہے, عالمین تمام جہانوں کا, رب العالمین تمام جان جتنے جان ہیں. ہمیں نہیں پتہ اللہ نے کتنے جان بنائی ہیں, ہمیں تو 2 ہی جان معلوم ہے نا, دنیا اور آخرت. اور رحمان بڑا مہربان, رحیم بہت رحم کرنے والا, مالک یوم الدین مالکی وہ مالک ہے, یوم الدین قیامت کے دن کا,
دین سے مراد مطلب جزا و سزا دینے والے دن کا. ایاکا ہم تیری ہی نعبدو عبادت کرتے ہیں، و ایاکا اور تجھی سے نستعین ہم مدد مانگتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آج کا سبق ہمارا اتنا تھا. اس کے بعد ہم انشاءاللہ زیادہ زیادہ سبق پڑھیں گے. آپ نے اس کو دہرانا ہے، سننا ہے، تو انشاءاللہ یاد ہو جائے گا. اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم.